حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان اللہ اذا احب عبدا نادى جبریل, جب اللہ رب العالمین کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو آواز دیتا ہے اور کہتا ہے اے جبریل انی احب فلانا فاحبہ, اے جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں لہذا تم بھی اس سے محبت کرو. فیحبہ جبریل, تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر حدیث میں آگے بتایا گیا کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آسمانی فرشتوں کے پاس یہ بات پہنچاتے ہیں کہ اللہ رب العالمین فلاں بندے سے محبت کرتا ہے تو تم بھی محبت کرو, چنانچہ آسمان کے فرشتے بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں. اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا پھر زمین میں اس کی مقبولیت ڈال دی جاتی ہے, مطلب لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت اور زمین میں لوگوں میں اس کی شہرت یا مقبولیت عام ہو جاتی ہے. محترم ناظرین, یہ حدیث شریف کا خلاصہ ہے جس حدیث سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو پالیں تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ نہ صرف آسمانی مخلوق ہم سے محبت کرے گی بلکہ زمین کی بھی مخلوق ہم سے محبت کرے گی اور لوگوں میں ہماری مقبولیت ہوگی, لوگ ہمیں پسند کریں گے, لوگ ہماری باتوں کو انشاءاللہ قبول کریں گے. تو یہ حدیث ہے جس سے اللہ رب العالمین کی محبت کی اہمیت ہمیں معلوم ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر اللہ رب العالمین اپنے کسی بندے سے محبت کرے کہ اس کو دنیا کی تکالیف سے, دنیا کی پریشانیوں سے, دنیا کی مصیبتوں سے نجات دیتا ہے, ہر جگہ اللہ رب العالمین کی مدد اس کو ہوگی, جہاں جہاں دنیا میں اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد درکار ہوگی وہاں وہاں اللہ رب العالمین کی مدد اس کے لیے شامل حال ہوگی, یہ دنیا کا اس کا فائدہ ہے. اس کے بعد انسان جب دنیا سے چلا جائے گا, قبر کے مرحلے پر پہنچ جائے گا, تو وہاں پر جب فرشتے سوالات کریں گے ان سوالات کے جواب کے لیے یہ ضروری ہوگا کہ اللہ رب العالمین کی مدد اس کو ملے. اگر اللہ رب العالمین بندے سے محبت کرنے لگے تو قبر کے سوالات کا جواب اس کے لیے آسان کر دیتا ہے اور اسی طریقے سے قبر میں ثابت قدمی اس کو عطا فرماتا ہے. تو اس حدیث شریف سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ رب العالمین کی محبت حاصل کرنے کا یہ انسان کو فائدہ ہوتا ہے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.